رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. سورت حديد میں ہم نے کتاب اور میزان دو چیزوں کا ذکر پڑھا تھا. سورۃ الرحمن میں ہم نے قرآن اور میزان دو چیزوں کا ذکر پڑھا تھا. سورۃ الرحمن میں چار دفعہ میزان کا لفظ آیا تھا. پہلا میزان وہ تھا جو اللہ تعالیٰ نے اس پوری کائنات میں قائم فرمایا ہے توازن. دوسرا پھر شریعت کے تمام جو احکامات ہیں وہ جو توازن پر ہے. تیسرا پھر عقیم الوزن بالقسط. تیسرا پھر اس ٹائپ ہے کہ اب تمہیں حکم ہے کہ تم عدل انصاف کو قائم کرو گے، نظام کو قائم کرو گے، میزان کو. آخری جو میزان تھا وہ تھا کہ عدل انصاف کے نظام قائم کرتے ہوئے بھی توازن سے کام لینا ہے، بے اعتدالی نہ ہو جائے، اوپر نیچے نہ ہو جائے کام، کہیں زیادتی کمی نہ ہو جائے، کمی زیادتی نہ ہو جائے. یہ بیلنس رکھنا بڑا مشکل بھی اور بڑا ضروری بھی ہوتا ہے. مدنی دور کے اپنے تقاضے تھے، مکی دور کے اپنے تقاضے تھے. مکی دور میں ایک اہم چیلنج تھا ایک بیلنس قائم کرنا. وہ چیلنج کیا تھا؟ دعوت دین اور اس کا طریقہ کار کتاب آپ پڑھیں گے اس میں قرآن مجید کی ہی آیات سے وہ اس سے دلائل کے ذریعے یہ بات ثابت کی گئی ہے کہ رسول جب دعوت دیتے ہیں تو انہیں قوم کے جو بڑے لوگ ہوتے ہیں، بڑے جو سردار ہوتے ہیں، ان سے ایک سابقہ پیش آتا ہے. سرداروں کا اپنا ہی ایک ایٹیچیوڈ ہوتا ہے، وقت ہی ایٹیچیوڈ ہوتا ہے. اب ہر قوم کے ساتھ ایسا رہا ہے اور قریش مکہ کے ساتھ بھی ایسا ہی تھا. تو جب رسول دعوت پیش کرتے ہیں تو جو معاشرے کے بظاہر جو پسے ہوئے طبقے ہوتے ہیں ان میں سے جب رسول کی دعوت پر لبیک کہتے ہوئے آ جاتے ہیں تو سردار جو ہے وہ اس کو بڑا مائنڈ کرتے ہیں. اور پھر سردار کہتے ہیں ہم آپ کی بات تو سنیں لیکن آپ کے پاس جو چھوٹے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں تو ہم کیسے آپ کے پاس آئیں، لہٰذا آپ ان کو یہاں سے اٹھائیں تو پھر ہم آ کر بیٹھیں، پھر ہم سوٹ کرتا آ کر بیٹھیں. ہم آنا تو چاہتے ہیں لیکن آپ کے پاس بلال بیٹھے ہوتے ہیں، عمار بیٹھے ہوتے ہیں، سالم بیٹھے ہوتے ہیں، پھر ہم کیسے آپ کے پاس آ کر بیٹھے، خباب بیٹھے ہوتے ہیں. اب یہ جو رسولوں کے اس پورے مشن کے دوران ایک چیلنج یہ ہوتا ہے کہ انہوں نے ان سرداروں کو فوکس بھی کرنا ہے لیکن وہ ساتھی جو اللہ کی نظر میں بڑا اونچا مقام رکھتے ہیں، دنیا میں اللہ تعالیٰ نے انہیں نیچے رکھا ہے اسٹیٹس کے اعتبار سے، ان کی حق تلفی بھی نہ ہو جائے. یہ بیلنس قائم کرنا بڑا ایک ٹرکی اور رسکی کام ہوتا ہے، بڑا ایک باریک رستہ ہوتا ہے جس کے اوپر سے گزر کے جانا ہوتا ہے. اب معاملہ کیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے کہ یہ قبائلی معاشرہ ہے اور اگر قبائل کے سردار ایمان لے آئیں تو بڑی آسانی سے حق کا غلبہ ہو سکتا ہے اور ہم بھی اگر صاحب لگائیں بیٹھ کے تو اسی نتیجے میں پہنچیں گے کہ یار قبائل کے سردار کسی طرح مان لیتے تو بات ہی صحیح ہو جاتی. مدینہ میں کیا ہوا تھا؟ مدینہ کے سردار ہی آئے تھے نا، انہوں نے آ کے کہا تھا، آپ کو حدیث کی سیرت کی کتابوں میں ملے گا کہ انہوں نے کہا کہ اگر ہم ایمان لے آئے ہیں تو ہمارے قبیلے بھی ایمان لے آئیں گے. تو اٹ واز کوائٹ انڈرسٹوڈ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس بات کو سمجھتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوکس کرنا چاہتے تھے قبائل کے سردار کی طرف، لیکن قبائل کے سردار کی طرف فوکس کرتے ہوئے ابھی جو آپ کے ساتھی ہیں، جو کوئی غلام ہیں، کوئی نوجوان ہیں، اور بالخصوص ایک صحابی عبداللہ بن ام مکتوم جو نابینا صحابی تھے، ابھی ان کے بارے میں کوئی حق تلفی والا معاملہ ہوا نہیں. بات قریب ہی پہنچی تو اللہ تعالیٰ نے فوراً سے کہا کہ نہیں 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 ایسے نہیں کرنا، دھیان، ان کی حق تلفی نہ ہو جائے. یہ بندے بڑے آ گئے، بڑے عظیم بندے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی محبت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی اور ان صحابہ سے بھی، کیونکہ جن سے بہت زیادہ محبت ہوتی ہے ان کی چھوٹی چھوٹی بات بھی فیل ہوتی ہے. اب ایک واقعہ کیا ہوا کہ سردار جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، بات سنے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بات کر رہے تھے اور یہ محسوس ہو رہا تھا کہ کبھی کبھی تو یہ آتے ہیں تو ان سے ذرا پورے اچھے طریقے سے بات ہو رہی تھی. تو عبداللہ بن ام مکتوم جو نبینا صحابی ہیں وہ آئے، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی توجہ اپنی طرف چاہی کہ کوئی بات پوچھنے لگے، کوئی بات کہنے لگے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایک منٹ ٹھہرو، میں ابھی آپ سے بات کرتا ہوں، میں ذرا مہمان آئے ہیں، میں ذرا ان سے بات کر لوں. انہوں نے کہا تھوڑی دیر آپ ٹھہرے. اب وہ نبینا تھے، انہیں پتہ نہیں لگ رہا تھا کہ وہ اب چلے گئے ہیں کہ نہیں، وہ پھر پوچھ رہے تھے، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انٹرپٹ کر رہے تھے. اب وہ بار بار جب انٹرپٹ کرنے لگے تو جس طرح اب ہم اگر کسی مہمان کے پاس بیٹھے ہوں، بات کر رہے ہیں بڑی ضروری، ہمارا بچہ آ کے بار بار ہمیں کہ بھائی جی دیکھ میرا میرا کھلونا ٹوٹ گیا، جو میرا ایسے ہو گیا، بار بار آ کے ہمیں انٹرپٹ کرے تو ہم فٹافٹ سے جا کے امی کے پاس چھوڑ گیا تھا نا کہ پکڑ سے سنبھالو، بار بار تنگ آ رہا ہے. تو اب وہ بار بار انٹرپٹ ابھی کر رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ کہا نہیں، انہیں ڈانٹا بھی نہیں، کچھ بھی نہیں کہا، صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماتھے پہ بل آیا، صرف اتنا کہ میں بات کر رہا ہوں، مجھے بار بار انٹرپٹ کر رہے ہیں.
اب میں محسوس کرتا ہوں دیکھیں وہ نبینا صحابی کو اگر ڈانٹا ہوتا تو انہیں پتہ لگتا کہ مجھے ڈانٹا ہے صرف بل آیا ماتھے پہ ان کو پتہ نہیں لگا اللہ تعالیٰ نے کیا کہا عبس و تولیٰ اور انداز دیکھیں کیسا محبت کا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کر رہے ہیں نا تو واحد کی صیغے میں بات ہونی چاہیے لیکن صیغہ غائب میں بات ہو رہی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں عبس و تولیٰ اس نے ماتھے پر بل لے آیا اور چہرہ پھیر لیا انجاہ العمى اس بات پر کہ اس کے پاس ایک نبینا آ گیا ہمارا طریقہ اور آپ کو کیا پتا اللہ یزکا شاید وہ جو نبینا آیا تھا وہ پاکیزگی حاصل کرتا پاکیزہ ہونے کے لیے آیا تھا کیونکہ یتلو علیہم آیاتہ و یزکیہم تو کام تھا نا قرآن سیکھنے آیا تھا وہ پاکیزہ ہوتا مزید او یذکروا یا نصیحت کو سنتا فتنفعہ الذکرا اور تمہاری نصیحت اسے فائدہ پہنچاتی اما من استغنا لیکن جو کوئی بے پرواہی برتتا ہے اب سردار جو ہیں وہ بے پرواہی برتتے ہیں فن تلو تصدا تو تم ان کی طرف تو زیادہ توجہ کرتے ہو وما علیک اللہ یزکا حالانکہ آپ پر ذمہ داری نہیں ہے اس کی کہ وہ سدھرتا ہے کہ نہیں سدھرتا آپ نے تو بات پہنچانی ہے وما من جاءک یسعیٰ لیکن جو شخص آپ کے پاس دوڑتا ہوا آیا وہ کس کیفیت میں وہ آیا اللہ تعالیٰ کو ان کی کیفیت کیا پسند ہے یہ ایک نبینا صحابی ہیں ان کی اب اندازہ کریں کہ بھی انہیں کچھ کہا نہیں لیکن ان کی وہ ساری کیفیت کیسی اللہ تعالیٰ کو محبوب آئی کہ وہ آپ کے پاس دوڑتے ہوئے آئے وما من جاءک یسعیٰ لیکن جو شخص آپ کے پاس دوڑتا ہوا آیا وہ یخشا اور وہ اللہ سے ڈر رہا ہے فانت عنہ تلہا تو آپ اس سے بے رخی برتتے ہیں کلا انہا تذکرہ نہیں نہیں اس بات کو سمجھ لیجئے کہ یہ بے شک قرآن تو سراپا نصیحت ہے فمن شاء ذکرہ جس کا دل کرتا ہے نصیحت قبول کرے یہ ہے سیدھا سیدھا سلوگن یہ سرداروں کا دل نہیں کرتا نہ کرے اللہ کو کوئی فرق نہیں پڑتا ان کا وہی بات جو سورت کہف میں آئی تھی کہ کہہ دیجئے کہ حق تو میرے رب کی طرف سے ہے قل الحق من ربکم فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر جس کا دل کرتا ہے ایمان لائے جس کا دل کرتا ہے کفر کرے اللہ تعالیٰ کو کوئی فرق نہیں پڑتا تمہارا اپنا نقصان ہوگا کلا انھا تذکرہ فمن شاء ذکرہ سن لو بے شک یہ قرآن تو سراپا نصیحت ہے جو چاہے اسے قبول کرے اب یہ اصل میں آپ کے لیے میرے لیے رہتی انسانیت تک کے لیے ایک پیغام ہے دیکھ قرآن مجید جو ہے یہ بڑی اعلیٰ چیز ہے اور یہ اللہ تعالیٰ جو آپ کو مجھے بتا رہے ہیں بچا رہے ہیں تو یہ ایسا نہیں ہے کہ اگر ہم اپنی آپ کو کوئی شے سمجھیں کہ اگر ہم اس پر ایمان لیں گے تو پھر بڑا فائدہ ہو جائے گا اس کا پھر اس کو اتنی صلاحیت والا بندہ مل جائے گا قرآن مجید پھیلانے کے لیے نہیں نہیں تمہاری کیا اوقات ہے میری کیا اوقات ہے یہ اللہ کا کلام ہے یہ حق ہے اس نے غالب ہو کے رہنا ہے دل کرتا ہے تمہارا تو کرو نہیں کرتا جاؤ اللہ اپنا کام لے گا کسی سے ٹینشن نہ لو تم فی صحف مکرمہ یہ ایسے صحیفوں میں لکھا ہے جو بڑے مکرم ہیں بڑے پاکیزہ ہیں مرفوعات مطہرات بلند مرتبہ ہیں پاکیزہ ہیں بیعیدی سفرت ایسے لکھنے والوں کے ہاتھوں میں ہیں کرام بررہ جو معزز ہیں نیکوکار ہیں اتنی اونچی شانوں والے فرشتوں کے پاس لوہے محفوظ میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید رکھا ہے جو تو اتنا اعلیٰ کلام ہے تو جو اس کی طرف دھیان نہیں کر رہا آپ جا کے اسے تو نہ لگائیں نہیں سنتا نہ سنے قدل الانسان ما اکفرا اچھا اب یہ جو ہوتا ہے نا کہ نہیں سنتا نہ سنے یہ جو پورا انداز ہے قرآن مجید کا یہ آپ سے مجھ سے جو ایک تقاضا کرتا ہے وہ کیا بلا کہ اتنا زور لگاؤ اتنا قرآن مجید ان کے پیچھے لے کے جاؤ کہ کسی دن تم خود پریشان ہو کے سوچ رہے ہو کہ یار یہ میرے سنتے ہی نہیں اور قرآن مجید جو ہے وہ اتنا میں نے ان کے پیچھے لے کر گیا تو پھر جب تم یہ پڑھ رہے ہو تو تمہیں قرآن مجید تسلی دے کہ زیادہ پیچھے نہ جاؤ ان کو نہیں سنتے تو نہ سنیں یہ بات میں نے پہلے بھی واضح کی تھی نا ایک تو انداز یہ ہو سکتا ہے کہ بندہ کہ قرآن مجید نے کہا ہے کہ زیادہ پیچھے نہیں پڑھتے ہوتے تو لہٰذا بس ہم نے تو کسی کے بھی پڑھنا نہیں سنت کیا ہے سنت یہ ہے کہ اتنی محنت کرو کہ قرآن مجید تمہیں کہے کہ بس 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 اس سے زیادہ نہیں کرنا اتنی محنت کرنے کی ہمیں ضرورت ہے اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے اس کی توفیق عطا فرمائے اب جو بڑے جلالی انداز سے یہاں آیات آ رہی قتل الانسان بیڑا غرق ہو جائے انسان کا ما اکفرہ اس قدر نہ شکر ہے وہ من ای شئین خلقہ کس چیز سے اللہ نے اسے پیدا کیا من نطفہ ایک نطفے سے خلقہ فقدرہ اللہ نے اسے پیدا کیا پھر اس کی تقدیر مقرر کی ثم السبیل یسرہ پھر اس کی زندگی کی راہ آسان کر دی اس کے لیے ثم اماتہ فاقبرہ پھر اسے موت دی پھر قبر میں بچایا اسے ثم اذا شاء انشرہ پھر جب چاہے گا وہ اسے دوبارہ اٹھا کھڑا کرے گا کلا لما یقضی ما امرہ ہرگز نہیں بلا وہ حکم جو اسے دیا گیا تھا وہ تو پورا کر کے آیا نہیں اللہ تعالیٰ نے اسے پیدا کیا زندگی میں بچایا مارا دوبارہ زندہ کیا سارا سفر یہ کرایا جو اسے حکم دیا تھا جو کام کا تھا وہ تو کر کے نہیں آیا جی کلا لمبا یقضی ما امرہ نہیں نہیں یہ وہ کام کر کے نہیں آیا جس کا اللہ نے اسے حکم دیا
فلينظر الانسان الى طعامه ذرا دیکھیں انسان اپنی خوراک کو انا سبن الماء صبا بے شک ہم نے برسایا پانی فراوانی کے ساتھ ثم شققنا الارض شقا پھر پھاڑا ہم نے زمین کو عجیبی طریقے سے ہم بنا فيها حبا پھر اگائے ہم نے اس میں غلے وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا ورنگور وترکاریاں اور زيتون اور کھجوریں اور حدائق غلبا اور باغات بھنے وفاقیہ وعبا اور پھل اور چارے متاع لکم ولانعامکم تمہارے لیے زندگی کے سامان کے طور پر اور تمہارے مویشیوں کے لیے فاذا جاءت الصاخه پھر جب وہ بہرا کر دینے والی آواز آئے گی یوم یفر المرء من اخیه اس دن بھاگے گا آدمی اپنے بھائی سے امه و ابی اپنی ماں سے اپنے باپ سے وصاحبتی و بنی اپنی بیوی سے اپنے بیٹوں سے اولاد سے لکل منهم یوم شأن یغنی ہر شخص اس دن ایسی حالت میں ہوگا ان میں سے کہ ہر ایک کو اپنی پڑی ہوگی نفسی نفسی کی کیفیت ہوگی وجوہ یوم مسفرہ کتنے چہرے اس دن روشن ہوں گے ضاحکۃ مستبشرہ ہنستے مسکراتے خوش و خرم مستبشرہ کہتے ہیں ضاحکۃ مستبشرہ کہتے ہیں ہنستے مسکراتے اور ایسے جن کی ہنسی کنٹرول نہ ہو رہی ہو جن کا خوشی سے پھولے نہ سما رہے ہو ایسے خوش ہو رہے ہو مستبشرہ وجوہ یوم علیہا غبرہ اور کتنے ہی چہرے اس دن ایسے ہوں گے جن پر خاک اڑ رہی ہوگی اداس ترحقہا قطرہ ان پر سیاہی چھا رہی ہوگی اولئک هم الکفرۃ الفجرہ یہی تو لوگ ہیں کافر اور بدکار بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا الشمس کورت جب سورج لپیٹ دیا گیا واذا النجوم قدرت اور جب تارے بے نور ہو گئے واذا الجبال سویرت اور جب پہاڑ چلائے گئے واذا الاشعار عطلت اور جب دس ماہ کی حاملہ اونٹیاں چھٹی پھریں واذا الوحوش حشرت اور جب وحشی جانور مارے خوف کے اکٹھے ہو جائیں واذا البحار سجرت اور جب سمندر بھڑکا دیے جائیں واذا النفوس زوجت اور جب جانوں کو جسموں سے جوڑ دیا جائے واذا الموتۃ سئلت اور جب زندہ گاڑی گئی لڑکی سے پوچھا جائے بأین من قتلت کس گناہ کی پاداش میں تجھے قتل کیا گیا واذا الصحف نشرت اور جب اعمال نامے کھول دیے جائیں واذا السماء کشطت اور جب آسمان کا پردہ ہٹا دیا جائے واذا الجحیم سعرت اور جب جہنم دہکا دی جائے واذا الجنۃ ازلفت اور جب جنت قریب لائی جائے علمت نفس ما احضرت جان لے گا ہر شخص اس دن کہ کیا لے کے آیا ہو کیا کما کے لے کے آیا فلا اقسم بالخنس نہیں نہیں میں تو قسم کھاتا ہوں پیچھے ہٹ جانے والے ستاروں کی الجوار الکنس چلنے والے چھپ جانے والوں کی واللیل اذا عسعس اور رات کی جب وہ ختم ہونے لگتی ہے رخصت ہونے لگتی ہے والصبح اذا تنفس اور صبح کی جب وہ سانس لیتی ہے انہ لقول رسول کریم بے شک یہ قرآن تو پیغام ہے زبانی فرشتہ عالی مقام کا بہت اونچے فرشتے نے یہ کلام لا کر پہنچایا ہے بہت اونچا کلام ہے اب یہ جو جہنم یہ جو قیامت کا پورا منظر کشی ہے 13-14 آیات میں دیکھیں ایک ایک آیت ہی اپنی جگہ ایک پورا سین ہے اور دیکھیں جب اس زندہ گاڑی گئی لڑکی سے پوچھا جائے گا کہ کس گناہ پر تجھے قتل کیا گیا یہ پتہ یہ پورا نا ایک فیلنگ ہے بعض اوقات ہم ارد گرد ایسے جرم دیکھتے ہیں کہ جس سے بندہ محسوس کرتا ہے یار انہوں نے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کی کر رہے ہیں ایک فلم آتی ہے نا اندر سے اور آج کل تو یہ روز ہی آتی ہے خبریں سنے ذرا آپ آتی کہ یار اتنے لوگ ادھر پیاس سے بے حال ہیں اور اتنے جانور پیاس سے مر رہے ہیں سیلاب زدہ علاقوں میں اور پانی جو ہے وہ ان کے کیمپوں میں پڑا رہ گیا ان کے سٹوروں میں پڑا رہ گیا یہ بھی بول لوگ ذخیرہ اندوزی کر گئے اور آٹوں کی لینوں میں لوگ مر رہے ہیں بندہ دیکھیں یار ظلم و ستم کی انتہا ہے کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ان کو کوئی قانون نہیں کوئی آئین نہیں کوئی شرم ہے آل آز نہیں انہوں نے کوئی پوچھنے والا نہیں بندہ اندر سے ایک آواز آتی نا اللہ تعالیٰ کہہ رہا میں پوچھنے والا ہوں ایک دن آئے گا پوچھا جائے گا ہر مظلوم سے بتاؤ بھائی تمہارے اوپر ظلم ہوا تھا کیا ہوا تھا کیا گناہ کیا تھا تم نے یہ صرف اس بچی سے نہیں ہے جو تب دفنائی جاتی تھی آج بھی جس کو یہ سمجھ کر اس کا حق دبا لیا جاتا ہے کہ کوئی پوچھنے والا نہیں ایسے کیا جاتا تھا نا اس بچے کے ساتھ آج بھی جس مظلوم کا اس طریقے سے حق دبا دیا جاتا ہے کہ منو کوئی پوچھنے والا نہیں اس دن اللہ پوچھے گا اسے بتاؤ بھائی کیا ہوا تھا خود بتاؤ اپنی سٹوری خود سناؤ آؤ سامنے بتاؤ کیا ہوا تھا تب پتہ چلے گا عالمت نفس ما احضرت انہ لقول رسول کریم بے شک یہ قرآن پیغام ہے زبانی فرشتہ عالی مقام کا دی قوا جو بڑا صاحب قوت ہے عند ذی العرش مکین مالک عرش کے ہاں اونچے مرتبہ والا ہے جبرائیل علیہ السلام متعین تم امین اس کی بات مانی جاتی ہے وہاں اور وہ امین بھی ہے
وما صاحبكم بمجنون اور اہل مکہ تمہارے یہ ساتھی کوئی دیوانہ نہیں ہے ولقد رآه بالافق المبين وبلا شبہ اس نے اس پیغام لانے والے فرشتے کو دیکھا ہے بالافق المبين اونچے افق پر روشن افق پر وما هو على الغيب بظنين اور یہ رسول غیب کی باتیں بتانے میں ذرا بھی بخیل نہیں ہے جو جو بات ان تک پہنچائی جاتی ہے تمہارے سامنے بیان کرتے ہیں اپنے پاس نہیں رکھتے یہ بات وما هو بقول الشيطان الرجيم اور جب قرآن کسی شیطان مردود کا کلام نہیں ہے فأين تذهبون کدھر چلے جا رہے ہو تم ان هو الا ذکر للعالمين یہ قرآن تو سارے جہان والوں کے لیے نصیحت کے علاوہ اور کچھ نہیں یہ تو نصیحت ہے سارے جہان والوں کے لیے لمن شاء منكم ہر اس شخص کے لیے جو تم سب میں سے چاہے ان يستقيم کہ سیدھے راہ چلے وما تشاءون اور تم چاہ بھی نہیں سکتے الا ان شاء الله رب العالمين الا یہ کہ اللہ رب العالمین چاہے اس کی توفیق ہو تو اس سے توفیق مانگو یہ دو خواہشیں ہیں جب وہ ملتی ہیں تو کام ہوتا ہے رب چاہتا ہے اور پھر بندہ چاہتا ہے تو کام ہوتا ہے اس کو سمجھے رب نہ چاہے تو کام ہو نہیں سکتا اور بندہ نہ چاہے تو رب کام کرتا نہیں کر سکتا ہے وہ لیکن اس نے اصول ایک بنایا ہے کہ بندہ چاہے گا تو کام کرے گا ہم نے جبر کسی پہ نہیں کرنا اما شاکر و اما کفورا یہ اس طرف رخ کرے گا ادھر والے دروازے کھول دیں گے ادھر کو رخ کرے گا ادھر دروازے کھول دیں گے آزاد پیدا کیے انسان تو بتاؤ تم نے کس طرف رخ کرنا ادھر یا ادھر جس طرف رخ کرو گے تمہارے رستے کھول دیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا السماء انفطرت جب آسمان پھٹ جائے گا واذا الكواكب انتثرت اور تارے بکھر جائیں گے واذا البحار فجرت اور جب سمندر پھاڑ دیے جائیں گے واذا القبور بعثرت اور جب قبریں کریت دی جائیں گی علمت نفس ما قدمت واخرت دیکھیں ایک ایک جو چیز ہے نا وہ پوری پکچر ڈسکرپشن ہے جب سمندر فجرت مطلب کہ پھاڑ دیے جائیں گے اور ایسے ابل کے باہر نکل پڑے واذا القبور بعثرت اور جب قبریں کریت کے باہر نکلیں گے لوگ علمت نفس ما قدمت واخرت جان لے گا ہر شخص کہ اس نے کیا آگے بھیجا کیا پیچھے چھوڑا اس کے عمل کا کون سا حصہ آگے پہنچ گیا کون سا اثر پیچھے رہ گیا اور کس چیز کو اس نے پریفر کیا کس چیز کو اس نے پسے پش ڈالا سب اسے کیا ذرا نظر آئے گا یا ایھا الانسان ارے انسان اب جس صورتوں میں آپ غور کر رہے ہیں یہ چیز بار بار آ رہی ہے قدمت واخرت قدمت واخرت قدم واخرا قدم واخرا فیصلہ کرو کس کو پریفر کرنا ہے کس چیز کو آگے رکھنا ہے تم نے کس کو مشن بنانا ہے تم نے یہ فیصلہ کر لو یا ایھا الانسان ارے انسان ما غرک بربک الکریم آخر کس چیز نے دھوکہ دیا تجھے تیرے رب کے بارے میں جو بہت کرم کرنے والا ہے اب دو انتہائیں ہو سکتی ہیں دھوکے کی ایک یہ کہ رب کے کرم سے انسان مایوس ہو جائے اور امید ہی نہ رکھے کہ میں گناہ چھوڑ کے واپس سیدھے رستے پہ آ جاؤں میرا رب مجھے بخش دے گا شیطان چاہتا ہے مایوس ہو جائے اپنے رب کے کرم کی توقع ہی نہ رہے اسے جس طرح حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا مالکم لا ترجون للہ وقارا تم اللہ سے امید کیوں نہیں کرتے وقار کی اور دوسری سٹریم کیا ہے کہ رب کریم کے بارے میں وہ ایسا جھوٹی امیدیں اس کے ذہن میں شیطان ڈلوا دے کہ رب تو بڑا ہی کرم کرنے والا ہے اس نے تو چھوڑ ہی دینا ساروں کو ماں بلا اپنے بچے کو آگ میں ڈال سکتی 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا رب وہ کیسے ڈالے گا شیطان جی پٹیاں پڑھائے گا دونوں انتہاؤں میں تمہیں ڈلوائے گا جبکہ تمہیں کیا ہونا چاہیے بین الخوف والرجاء امید اور خوف کے درمیان کیفیت ہونی چاہیے ماں کرنا تمہیں ربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک جس نے تجھے پیدا کیا پھر تیرا تسویہ فرمایا پھر تجھے متناسب معتدل بنا دیا فی ای صورت ما شاء رکبک جیسی بھی شکل صورت میں چاہا جوڑ کر تیار کر دیا تجھے اللہ نہیں نہیں بل تو کبھی ہونا بالدین بلکہ تم لوگ جزا و سزا کے دن کو جھٹلاتے ہو بدلے کے دن کو جھٹلاتے ہو تم لوگ سوچتے ہو بدلہ کوئی نہیں ملنا کوئی کچھ نہیں ہونی وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ حالانکہ بے شک تم پر نگرانی کرنے والے مقرر ہیں کرامن کاتبین بہت معزز لکھنے والے ہیں یعلمون ما تفعلون جانتے ہیں وہ کچھ جو تم کرتے ہو یہ سارا کچھ کیوں ہو رہا ہے یہ ریکارڈ کیوں تیار ہو رہا ہے ایسے ہی فرشتے ادھر بیٹھ کے ویسے ہی کر رہے کھانا پوری کر رہے نہیں نہیں یہ سارا ریکارڈ اس لیے تیار ہو رہا ہے ایک دن تمہیں دکھانا ہے اور نتیجہ کیا نکلنا ہے اِنَّ الْأَبْرَارَ لَفِي نَعِيمٍ بے شک بر والے لوگ جو ایسے کام کرتے تھے کہ ان کا ضمیر اندر سے پھر انہیں شاباشی دیتا تھا ان الابرار بے شک یہ لوگ لفی نعیم ضرور نعمتوں کی بیشت میں ہوں گے وان الفجار اور بے شک بدکار لوگ فجار جو اپنے آپوں بار ہو گئے زندگی گزارتے سب بغیر حد کسی کے لفی جہنم ضرور جہنم میں ہوں گے یسلونہا یوم الدین وہ اس میں جزا و سزا کے دن داخل ہوں گے وما هم عنها بغائبین اور وہ اس سے غائب نہیں ہو سکیں گے وما ادراک ما یوم الدین تمہیں کیا پتا وہ یوم الدین کیا ہے ثم ما ادراک ما یوم الدین پھر سن لو تمہیں کیا پتا وہ یوم الدین کیا ہے یوم لا تملک نفس لنفس شیئا وہ دن کہ کوئی شخص کسی کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکے گا والامر یومئذ للہ اور فیصلہ اس دن اللہ ہی کے اختیار میں ہوگا بسم اللہ الرحمن الرحیم ویل للمطففین
تباہی ہے ناپ تول میں کمی کرنے والوں کے لیے. اب ذرا یاد کریں ان صورتوں کا بیسک جو موضوعات تھے کیا تھا. نمبر ون ایمانیات, ایمان باللہ, ایمان بالآخرت, ایمان بالرسالت. نمبر ٹو حقوق اللہ میں سے نماز, اور پھر اللہ تعالیٰ کی تسبیح و تحمید, اور پھر صبر کرنا اللہ تعالیٰ کی خاطر ڈٹنا, اور پھر انسانی ہمدردی اور دعوت و تبلیغ, اور اپنے معاملات درست کرنا. اب وہ معاملات درست کرنے کی طرف اشارہ آ گیا. ناپ تول میں کمی کرنے والوں کے لیے تباہی و بربادی. ویل کیا ہوتا ہے؟ ویل یوم دل المکذبین, وہ ولی ویل متففین کے لیے. اور متففین سادے ناپ تول میں کمی والے کو نہیں کہتے. پتہ کس کو کہتے ہیں؟ ہلکی سی ڈنڈی مارنے والے, کسی کو پتہ نہ لگے, غیر محسوس طریقے سے ڈنڈی مارنے والے کو کہتے ہیں متففین. بڑی ناپ تول میں کمی کرنے والے کے لیے کیا ہوگا؟ جسٹ امیجن, ہلکی سی ڈنڈی مارنے والے کے لیے. کیوں بولا؟ اس میں خاص ایک مقصد ہے کہ جو ہلکی سی ڈنڈی مارتا ہے نا اور سوچتا ہے کسی کو پتہ نہیں چلا, وہ اصل میں یہ شو کر رہا ہے کہ زیادہ مارتا پھر تو دنیا کا کوئی قانون اسے پکڑ لیتا, کیمرے کی آنکھ اسے دیکھ لیتی. جو ہلکی سی ڈنڈی مار کے اس نے سوچا کسی کو پتہ نہیں چلا, اسے پتہ نہیں اس طرف دیکھ رہا, مطلب وہ دنیا کے قانون سے ڈرتا ہے, اللہ سے نہیں ڈرتا. وہ چاہتا ہے کہ میں ایسا کاریگری میں کوئی دکھاؤں کہ دنیا کے قانون کی نظر میں بے شک نہ ہوں. اور واقعی آج کل کے جو کرائم ہیں وہ تو وائٹ کالر کرائم پکڑنا بڑا مشکل ہے. تو دنیا کے قانون سے تو تم بر سکتے ہو, تمہیں پتہ نہیں لگا تمہارا دیکھ رہا ہے. وہی للمتففین الذین اذا اکتالوا علی الناس, وہ لوگ جب دوسرے لوگوں سے لیتے ہیں ناپ تول کر, یستوفون تو پورا پورا لیتے ہیں, واذا قالوا او وزنوا, اور جب ناپتے ہیں ان کے لیے یا تول کر انہیں دیتے ہیں, یخسرون تو کم کر دیتے ہیں. اب یہ ہے کہ لینا پورا دینا کم, وہ صرف پیسے اور چیز نہیں ہے, کسی بھی زندگی کے کسی بھی گوشے میں, کسی بھی معاملے میں. جب ہم یہ حقوق و فرائض نہیں ہے نا اصل میں, تو میاں بیوی اکٹھے رہ رہے ہیں تو میاں جو کچھ بیوی کو دیتا ہے اور بیوی ہے بیوی سے وہ کچھ لیتا ہے, اپنے حقوق حقوق لیتا ہے اور دوسرے کو حقوق دیتا ہے, ایسے ہی کرتا نا. تو بندہ اپنے حقوق تو پورے پورے لے اور اگلے کو دینے کی باری بندہ ڈنڈی مار دے. وہ صرف پیسے پہ نہیں ہے, دنیا زندگی کے ہر گوشے میں ہے. تو ایک ہوتے ہیں یہ سائیکی ہے, یہ پورے کریکٹر ہیں. ایک ہوتا ہے کھچ کے رکھنے والا, سو لوگوں سے اپنی چیزیں پوری کروانے والا اور دینے کی دفعہ ڈنڈی مارنے والا, اور دوسرا ایک کیا ہوتا ہے ڈھیل دینے والا, اور جب انہیں دینے کی باری آئے تو پورا پورا دینے والا. یاد ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار, جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے بزنس پارٹنر کے ساتھ جو اختیار کرتے تھے, وہ بزنس پارٹنر نے کیا کہا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب آتے تھے تو پورا پورا صاف دیتے تھے, اور جب میں آتا تھا تو میرے سے پھر پورا پورا صاف نہیں مانگتے تھے پائی پائی کا. یہ پورے ایک کریکٹر کا نام ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں والا کریکٹر نصیب فرمائے, جو یہ چاہتا ہے کہ کوئی گال نہیں, تو لانگنا ساڑی خیر ہے تیرے کو تھوڑا رائے دے, کوئی گال نہیں. اپنے حقوق قربان کرنے کے لیے تیار ہے, دوسرے کے حقوق دینے پہ فوکس کرتے ہیں, اور کچھ ہیں جو اپنے حقوق کھینچنے پہ زیادہ ان کا فوکس ہے, فرائض پہ توجہ نہیں ہے. الائے دلو کیا یہ ذرا بھی خیال نہیں کرتے؟ الائے کا نہ ہوں کہ یہ لوگ بے شک یہ لوگ دوبارہ اٹھائے جانے والے ہیں, ان کو دوبارہ زندہ ہونے کا خیال نہیں ہے. نیوم عظیم, ایک عظیم دن کی پیشی کے لیے. یوم یقوم الناس لرب العالمین, وہ دن کہ لوگ رب العالمین کے حضور کھڑے ہوں گے. کلا ان کتاب الفجار لفی سجین, نہیں نہیں بے شک اعمال نامہ بدکاروں کا جو ہے وہ سجین میں ہوگا. وما ادراک ما سجین, اور تمہیں کیا پتا وہ سجین کیا ہے؟ کتاب مرقوم, میں بڑا دفتر ہے لکھا ہوا, یہاں گناہگاروں کا ریکارڈ ہے پورا. تباہی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے. الذین یکذبون بیوم الدین, وہ لوگ ہیں جو جزا و سزا کے دن کو جھٹلاتے ہیں. اب دیکھیں ذرا اس ایک ڈیڑھ صفحے میں کتنی دفعہ یہ لفظ دین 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 آ گیا. جس بندے کو یہ یقین نہیں ہے نا کہ بدلہ ملنا ہے, مجھے پوچھو نہیں ہے, مجھے اپنا اعمال کا جواب دینا پڑنا ہے, اس کا پھر کردار جدھر تک جاتا ہے وہ آپ کو پتا. اور جب قوموں کو یہ پتا لگ جائے کہ سانو کوئی پوچھنے والا نہیں, پھر وہ کہاں تک گرتے ہیں؟ آج ہم اسی حد تک نہیں گر گئے؟ یہ یقین ہونا کہ پوچھ گچھ ہونی ہے, یہ اصل یقین ہے. ہمایو کدی وہ بھی, اور نہیں جھٹلاتا اس دن کو اللہ کل محتاج نتیم, مگر ہر وہ شخص جو حد سے گزر جانے والا ہو, گناہوں میں ڈوبا ہو. یہ آج اپنے ذہن میں بات بٹھا لیں کہ کون ہے جو گناہ جو جہنم کو اور آخرت کو جھٹلاتا ہے, اور کون ہے جو اس کی تصدیق کرتا ہے. اہمی تو نہیں, ایکسیڈنٹلی تو نہیں نا ہو جاتا. دعوت تو سب کے سامنے پیش کی جاتی ہے, ایک مانتا ہے ایک نہیں مانتا, ایک طرف ابو بکر صدیق ہے ایک طرف ابو لہب. کیوں ایسا ہوتا بھلا؟ ایک شخص ہے جو پہلے سے گناہوں میں ہے اور اس کا دل ہے کہ میں نے آگے بھی گناہ کرنے ہیں, میں نے باز نہیں آنا, وہ کبھی مانے گا اس کو؟ وہ کبھی بھی نہیں مانے گا. وہ بلی کو دیکھ کے جس کا کبوتر آنکھیں بند کرتا ہے وہ اس طرح کرے گا. اور دوسرا جس نے زندگی پہلے ہی بچ بچ کے گزاری ہے, اب وہ تو چاہتا ہے کہ میں آگے بھی اس طرح گزاروں اور اپنا نفع پاؤں اور بدلہ پاؤں, وہ تو فٹافٹ تصدیق کرے گا. تو اس کو جڑاتا ہے صرف وہ شخص
جو حد سے گزر جانے والا ہے گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے. اذا تتلى عليه آياتنا جب اس کے سامنے ہماری آیات پڑھی جاتی ہیں قال تو کہتا ہے اصابر الاولین پہلے لوگوں کی کہانی ہے کلا بل ران على قلوبهم نہیں نہیں اصل بات یہ ہے ان کے دلوں پہ زنگ چڑھا ہوا ہے. ما كانوا يحسبون ان اعمال بد کا جو یہ کرتے ہیں کلا انهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون نہیں نہیں یہ لوگ اپنے رب کے دیدار سے اس دن محروم کر دیے جائیں گے. ان کے لیے یہ سزا کافی ہے کہ اپنے رب کے دیدار سے محروم کر دیے جائیں گے. ثم انهم لصال الجحیم پھر بے شک یہ لوگ جہنم میں ضرور جا پڑیں گے. ثم يقال پھر کہا جائے گا هذا الذي كنتم به تقدمون یہ ہے وہ جسے تم جھٹلایا کرتے تھے. کلا نہیں نہیں ان کتاب الابرار لفی علیین بے شک مال نامہ نیک لوگوں کا علیین میں ہوگا. وما ادراک ما علیون تمہیں کیا پتا وہ علیین کیا ہے. کتاب مرقوم ایک بڑا دفتر لکھا ہوا یشہد المقربون اس کی نگہداشت کرتے بڑے مقرب فرشتے. ان الابرار لفی نعیم بے شک نیک لوگ تو عیش و آرام میں ہوں گے. علی الارائک ینظرون مسندوں پر اونچی اونچی سیٹوں پر بیٹھے ہوئے نظارے کر رہے ہوں گے. تعریف فی وجوہین تم ان کے چہروں سے انہیں پہچان لو گے. نظرۃ النعیم تر و تازگی اور عیش و آرام کی. یسقون من رحیق مختوم پلائی جائے گی انہیں خالص شراب جس کو سیل کیا ہوگا. سیل ان کے سامنے کھولی جائے گی اور آپ کے لیے رکھی ہوئی تھی. ختامہ مسک مور لگی ہوگی اس پر مشک کی. اور فی ذلک فلیتنافس المتنافسون سو اسی کی تو رغبت کرنی چاہیے اسی کی تو چاہت کرنی چاہیے چاہت کرنے والوں کو جن کے دل میں چاہت پیدا ہوتی ہے جو اپنی زندگی کا مقصد بناتے ہیں اور پرسیوٹس بناتے ہیں تو پرسیو کرنے والوں کو تو اس کو پرسیو کرنا چاہیے. وَمِزَاجُهُمْ مِنْ تَسْنِيمٍ اور آمیزش ہوگی اس میں تسنیم کی. آئی نہیں یشربو بہ المقربون ایک چشمہ ہے جس میں سے مقرب بندے پئیں گے اللہ کے خاص بندے پئیں گے. ان الذين اجرموا بے شک وہ لوگ جنہوں نے جرم کیے کانوا من الذين آمنوا يضحكون عام طور پر آتا ہے ان الذين كفروا تمہارے ذہن میں آتا ہے وہ کافر لوگ. یہاں کیا آ رہا ہے ان الذين اجرموا اور وہ جرم کس طرح کے ہیں اس صورت کے شروع میں آ گیا نا. ان الذين اجرموا بے شک وہ لوگ جنہوں نے جرم کیے کانوا من الذين آمنوا يضحكون ان لوگوں پر جو ایمان لاتے تھے ہنسا کرتے تھے. دیکھو جی بڑا بچ بچ کے چلنے کی کوشش کر رہا ہے اسے پتہ ہی نہیں ہے تھوڑی کاروبار چل رہا ہے یہ بڑا خیال کرتا ہے کہ کسی کا اپنا مارا جائے. دیکھو کیسا بیوقوف مذاق اڑاتے تھے ان کا. وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ اور جب ان کے پاس سے گزرتے تھے يَتَغَامَزُونَ تو آپس میں آنکھوں سے اشارہ کرتے تھے دیکھو ذرا دیکھو. وَإِذَا انقلبوا إِلَى أَهْلِهِمْ اور جب اپنے اہل خانہ کی طرف لوٹتے تھے انقلبوا فقیہین تو اہل ایمان پر بھکتیاں کس کس کر لطف اندوز ہوتے ہوئے لوٹا کرتے تھے کہ آج میں نے فلاں کی نیستی کر دی آج میں نے یہ کر دیا. وَإِذَا رَأَوْهُمْ اور جب انہیں دیکھتے تھے قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ تو کہتے تھے یہی تو لوگ اصل میں گمراہ ہیں. وَمَا أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ حالانکہ انہیں ان پر نگران بنا کے نہیں بھیجا ہوا تھا. فَنِيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ سو آج وہ لوگ جو ایمان لائے تھے کفار پہ ہنس رہے ہوں گے. عَلَى الْأَرَائِكِ يَنظُرُونَ اپنی اونچی اونچی سیٹوں پہ بیٹھ کے نظارے کر رہے ہوں گے. هَلْ ثُوِّبَ الْكُفَّارُ مَا كَانُوا يَفْعَلُونَ کافروں کو ان کے کرتوتوں کا پھر پورا پورا بدلہ مل گیا نا ملا پھر کے نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم اِذَا السَّمَاءُ انشَقَّتْ جب آسمان پھٹ جائے گا وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ اور تعمیل کرے گا اپنے رب کے حکم کی اور اسے یہی سوٹ کرتا ہے. وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ اور جب زمین ہموار کر دی جائے گی برابر کر دی جائے گی. وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وَتَخَلَّتْ اور نکال باہر کرے گی جو کچھ اس کے اندر ہے اور خالی ہو جائے گی. وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ اور تعمیل کرے گی اپنے رب کے حکم کی اور اسے یہی سوٹ کرتا ہے کہ اپنے رب کا حکم مانے. يَا أَيُّهَا الْإِنسَانُ ارے انسان إِنَّكَ كَادِحٌ إِلَى رَبِّكَ بے شک تو اپنے رب کی طرف ہی چلا جا رہا ہے. تم نے رب سے منہ موڑ کے دور بھاگنے کی کوشش کرتا کدھر جا رہا ہے تو آ رہا تو تمہیں ادھر ہی آ رہا ہے تو اے تیرا دل جو دھک دھک کر رہا ہے یہ ایک ایک سٹیپ تو یہ لے کے آ رہا ہے میرے پاس. انکا قادر بنے لا ربی کا قدحن کشان کشان فملاقی آستہ آستہ تو اس کے پاس آ رہا ہے اور بالآخر اس کے زور تو نے پیش ہونا ہے. فما من اوتی کتابہ ہو تو پھر جسے اس کا اعمال نامہ دیا جائے گا بیمینی اس کے دائیں ہاتھ میں. فسوف یحاسب حسابا یسیرا سو اس سے ضرور حساب لیا جائے گا آسان سا حساب. یہ آسان حساب کیا ہوتا ہے تائشہ نے جب پوچھا تو آپ سے بس فرمایا آسان حساب تو یہ کہ حساب لیا ہی نہ جائے سرسری سی نظر ڈالی جائے. اچھا ایک یہ آسان حساب جس کی پوچھ کر شروع ہو گئی ادھر تو وہ پھر تسلی کرائے گا ادھر کے لیے اگر نصب میں ایسے تھا نہیں نہیں ایسے ہی کسی نے لکھ دی ایسے کہے گا ادھر فسوف یحاسب حسابا یسیرا وینقلب الی اہلہ مسرورا اور وہ اپنے لوگوں میں اپنے گھر والوں میں خوشی خوشی واپس آئے گا کہ میں تو پاس ہو کے آ گیا. وما من اوتی کتابہ ہو اور رہا وہ جس کو پکڑایا جائے گا اس کا اعمال نامہ وہ راہ ظہری اس کی پیٹھ پیچھے سے بائیں طرف جب پکڑانے لگیں گے پکڑنا نہیں چلے گا پیچھے سے اسے پکڑایا جائے گا. پھڑ لو فسو فیدو تبورا سو ضرور مانگے گا وہ موت وہ اصلا سعیرا اور جا پڑے گا دھکتی آگ میں. انہوں کانفی اہلی مسرورا بے شک وہ اپنے گھر والوں میں بڑا مگن ہوا ہوا تھا.
انه ظن ان لن يحور بیشک اس نے سمجھا تھا کہ ہرگز اس نے پلٹ کے آنا ہی نہیں بلا کیوں نہیں ان ربه كان به بصيرا بیشک اس کا رب تو اس کے ساری کرتوت دیکھ رہا تھا فلا اقسم بالشفق نہیں نہیں میں تو قسم کھاتا ہوں شفق کی واللیل وما وسق اور رات کی اور اس کی جو کچھ وہ سمیٹ لیتی ہے والقمر اذا اتسق اور چاند کی جب وہ اوج کمال کو پہنچ جاتا ہے لترکبن طبقا عن طبق اور تم بھی ضرور چڑھو گے درجہ بدرجہ رتبہ اعلیٰ پر ابھی مسلمانوں کو اشارہ کیا جا رہا ہے آہستہ آہستہ سلو اینڈ سٹڈی تم اپنی کوششیں رکھو گے سٹیپ وائز تم اوپر چلو گے جتنا تمہاری مخالفت کریں گے تم اتنا ہی اوپر اٹھو گے یہ پوری سیرت کی سٹوری ہے اور اس کے بعد بھی اب بھی اسلام کا درجہ آہستہ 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 اوپر اس نے عروج پانا ہے پتہ ہی نہیں لگ رہا لوگوں کو اور اس نے عروج پا لینا ہے جس طرح وہ کھیتی ہے نا مومنین کی جس فتح کی آخری آیت میں آئی تو کھیتی بڑھتے کسی کو نظر آتی بڑھ رہی ہے اللہ کے کام اللہ بڑھا دیتا ہے لوگوں کو پتہ ہی نہیں لگتا وہ بڑھ جاتی ہے اس طرح اللہ تعالیٰ نے اسلام کو عروج عطا کر دینا ہے فَمَا لَا يُؤْمِنُونَ پھر کیا ہوا ان کو ایمان نہیں لاتے وَإِذَا قُرِئَ عَلَيْهِمُ الْقُرْآنُ لَا يَسْجُدُونَ اور جب ان کے سامنے قرآن پڑھا جاتا ہے تو سجدہ نہیں کرتے سیکنڈ لاسٹ ڈے میں ہم نے اللہ کا شکر ہے سیکنڈ لاسٹ جو سجدہ تلاوت تھا انہیں ہم نے کیا الحمدللہ بسم اللہ والآخرہ بل الذین کفروا یکذبون بلکہ جو لوگ جنہوں نے کفر اختیار کیا ہے اس کو جھٹلاتے ہیں اللہ اعلم بما یعملون اور اللہ خوب جانتا ہے اس کو جو انہوں نے اپنے دلوں میں بھر رکھا ہے فبشرہم بعذاب الیم بس ان کو دردناک عذاب کی بشارت دیجیے خوشخبری دیجیے کہ آپ کے لیے دردناک عذاب ہے الا الذين امنوا وعملوا الصالحات البتہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے لو اجر غیر ممنون ان کے لیے ایک ایسا اجر ہے جو کبھی ختم ہونے والا نہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم والسماء ذات البروج قسم آسمان کی جو برجوں والا ہے یہ برجوں کا سورت فرقان کے آخری رکوع میں ہم پڑھ کر آئے والیوم الموعود اور روز قیامت کی جس کا وعدہ ہے وہ دن کے جس کا وعدہ ہے وہ شاہد و مشہود اور دیکھنے والے کی اور دیکھی جانے والی چیز کی جو دیکھ رہا ہے جس کو دیکھ رہا ہے سب چیزوں کی قسم ہے قتل اصحاب الاخدود وہ کھائیاں کھودنے والوں کا بیڑا ہی غرق ہو گیا اور جنہوں نے خندقیں کھودی وہ کون لوگ تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے کچھ عرصہ قبل یمن میں ایک بڑا اہم واقعہ پیش آیا وہاں کچھ موحدین عیسائی تھے عیسائیوں کے اوپر بڑا ظلم و ستم ہوا جب وہ موحد تھے نا بڑے لمبے عرصے تک ان کے اوپر ظلم و ستم ہوتا رہا اصحاب کعب بھی ان میں تھے ان کے ساتھ بھی جتنا ظلم و ستم والا معاملہ رہا انہیں چھوڑ چھاڑ کے جانا پڑا اسی طرح یمن کے قریب کچھ اہل توحید لوگ تھے عیسائی مذہب کے ان کو وہاں کے جو مشرکین تھے انہوں نے بہت ہی ان کے اوپر ظلم و ستم کیا اور جو نہیں ماننے والے تھے جو کافر تھے وہاں کے انہوں نے ایسا ظلم و ستم کیا کہ بڑے بڑے خندقیں کھودی اندر آگ جلائی اور ان کو زندہ آگ کے اندر کھدوا دیا اب یہ واقعہ وہاں کی ریسنٹ تاریخ کا ایک واقعہ تھا اب جو بھی اللہ کے نام لیوا ہے توحید کا نام لیتے ہیں ان کے ساتھ یہ ایسا واقعہ چونکہ پیش آیا اب مسلمان یہاں دیکھ رہے ہیں کہ ہم بھی توحید کے نام لیوائیں اور ہمیں بھی کوئلوں کے اوپر لٹایا جا رہا ہے کبھی پتھروں کے نیچے رگڑا جا رہا ہے کبھی گلی میں گھسیٹا جا رہا ہے کیا کچھ نہیں ہمارے ساتھ ہو رہا ہے تو اللہ تعالیٰ اب اس واقعے کی طرف اشارہ کر کے جو موجودہ جو کافر ہیں قریش مکہ کے ان کو کہا جا رہا ہے اور آج کے بھی کافروں کو کہا جا رہا ہے جو آج اہل ایمان کے ساتھ ظلم و ستم کرتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ ہمیں کوئی پوچھنے والا نہیں اللہ تعالیٰ نے آسمان کی اس دن کی دیکھنے والے کی دیکھی جانے والی شے کی سب کی قسم اٹھا کر کہا قتل اصحاب الاخدود ہلاک کر دیے گئے وہ کھائیاں کھودنے والے النار ذات الوقود جس میں آگ بھری ہوئی تھی خوب دہکتی ہوئی انہوں علیہا قعود جبکہ وہ اس کے گرد بیٹھے ہوئے تھے وہم علی ما یفعلون بالمؤمنین شہود اور وہ جو کچھ وہ مومنوں کے ساتھ کر رہے تھے خود دیکھ رہے تھے اور انجوائے کر رہے تھے دیکھ کے دیکھو ذرا ان کے ساتھ ہم کیا کر رہے ہیں ایسے ہی مجھے حل کرتا تھا نا ایسے ہی آج کے دور میں بھی ہوتا ہے نا وما نقم منهم اور انہوں نے ان سے صرف اس چیز کا بدلہ لیا تھا الا یؤمنوا باللہ صرف اس بات کا کہ وہ اللہ پر ایمان لے آئے یہ قصور تھا ان کا العزیز الحمید جو سب پر غالب ہے اور ہر قسم کی حمد و ثنا کا سزاوار ہے اس اللہ پر ایمان لانے کی سزا انہیں ملی الذی لہ ملک السماوات والارض وہ جس کے لیے ہے زمین و آسمان کی بادشاہی اللہ علی کل شیء شہید اور اللہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے وہ دیکھ رہے تھے نا بیٹھ کے انہیں آگ میں ڈال کے اللہ دیکھ رہا تھا ان الذين فتنوا المؤمنين تو سن لو
یقین کرو وہ لوگ جنہوں نے مومن مردوں کو آگ میں جلایا انہیں آزمائشوں میں ڈالا ان کے اوپر زیادتیاں کی ان کے اوپر ظلم کیے والمؤمنات اور مومن عورتوں کے ساتھ ایسا کیا حضرت سمیہ کے ساتھ کیا کچھ ہوا سارا کچھ ہوا نا جنہوں نے ایسا کیا ثم لم یتوبوا اس کے بعد پھر توبہ بھی نہیں کی فلہم عذاب جہنم تو ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے ولہم عذاب الحریق اور ان کے لیے آگ میں جلنے کی سزا ہے ان الذين امنوا وعملوا الصالحات بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے لهم جنات ان کے لیے باغات ہیں تجری من تحت الانہار جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی ذالک الفوز الکبیر یہ ہے بہت بڑی کامیابی ان بطش ربک لشدید یقین کرو تیرے رب کی پکڑ بڑی سخت ہے انہ هو یبدی و یعید یقین کرو وہی ہے جو پہلی دفعہ پیدا کرتا ہے وہی دوبارہ پیدا کرے گا اور وہ غفور الودود وہی ہے جو بہت بخشنے والا بہت محبت کرنے والا ہے اپنے ماننے والوں کے لیے ذو العرش المجید مالک ہے عرش کا بڑی عظمت و شان والا فعال لما يريد کر گزرنے والا ہے جس کا وہ ارادہ کرے حالتہ کا حدیث الجنود بھلا پہنچی تمہیں لشکروں کی خبر فرعون و ثمود فرعون اور ثمود کے لشکروں کی بل الذین کفروا فی تکذیب لیکن یہ لوگ جنہوں کفر کیا ہے جھٹلانے میں لگے ہوئے ہیں اللہ من ورائهم محیط حالانکہ اللہ ان کو ہر طرف سے گھیرے ہوئے بل ہوا قرآن مجید بلکہ یہ تو قرآن ہے بڑا بزرگی والا عظمت والا فی لوح محفوظ لوح محفوظ میں لکھا ہوا بسم اللہ الرحمن الرحیم والسماء والطارق قسم آسمان کی اور رات کو نمودار ہونے والے اس ستارے طارق کی وما ادراک ما طارق اور تمہیں کیا پتا کہ وہ طارق کیا ہے النجم الثاقب ایک تارہ ہے چمکتا ہوا ان کل نفس لما علیہا حافظ یقیناً ہر نفس پر ضرور ایک نگران مقرر ہے فلینظر الانسان مما خلق ذرا غور تو کرے انسان کے کس چیز سے پیدا کیا گیا وہ اصل میں بات کیا ہے کہ زندگی کا دنیا کے کائنات کا ہر ہر ذرہ ہر ہر سیارہ ستارہ ہر ہر چیز اس بات پر گواہ ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وہ سچ ہے ان کل نفس لما علیہا حافظ فلینظر الانسان مما خلق ذرا غور کرے انسان کے کس چیز سے پیدا کیا گیا اسے خلق مما نافع پیدا کیا گیا ایک اچھلنے والے پانی سے یخرج من بین الصلب والترائب جو نکلتا ہے پیٹھ اور پسلیوں کے درمیان سے کمال ہی بات ہے یہ جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے ٹیسٹس پیدا کیے ہیں یہ بچے کے ادھر پیچھے ہوتے ہیں پیدا ہونے سے چند دن پہلے وہاں سے سلائڈ کر کے نیچے آتے ہیں اللہ کو پتا ہے کہ کہاں یہ ہوتے ہیں اور کہاں سے آتے ہیں ان کی ساری بلڈ سپلائی ان کی سب نرو سپلائی پیچھے سے آتی ہے یخرج من بین الصلب والترائب جو نکلتا ہے بیچ میں سے پیٹھ اور پسلیوں کے درمیان سے انہ والا رجعہ لقادر بے شک اللہ اس کے دوبارہ پیدا کرنے پہ بھی قادر ہے یوم تبلا السرائر جس دن جانچ پڑتال ہوگی سب چھپی باتوں کی فما لہ من قوۃ ولا ناصر تو نہ انسان کے پاس کوئی زور ہوگا اور نہ تو مددگار ہوگا والسماء ذات الرجع اور قسم ہے آسمان کی جو می برساتا ہے والارض ذات الصدع اور قسم ہے زمین کی جو پودا اگتے وقت پھٹ جاتی ہے انہ لقول فصل یقین کرو یہ جو بات کہی جا رہی ہے یہ جو قول ہے کلام الہی یہ دو ٹوک بات ہے وما ہوا بالہزل اور یہ کوئی ہنسی مذاق کی بات نہیں ہو رہی انہم یقیدون عقیدہ بے شک جو لوگ ایک چال چل رہے ہیں وہ عقید و قیدہ اور میں بھی اپنی پلاننگ کر رہا ہوں فمہل الکافرین امہلہم رویدا بس چھوڑو ان کو ان کے حال پر ان کافروں کو ان کو ذرا کی ذرا تھوڑی سی ڈھیل دو ذرا بسم اللہ الرحمن الرحیم سب بحسب ربک العلیٰ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑی محبوب دو سورتیں ہیں سورت اعلیٰ اور سورت غاشیہ بالعموم جمعے کے دن میں پڑھی جاتی تھی سب بحسب ربک العلیٰ تسبیح کر اپنے رب کے نام کی جو سب سے بلند ہے رب کے نام کی تسبیح کرنا مالا جپنا محاورے میں کہتے ہیں نا ہر وقت اپنے رب کا نام لینا اس کی یاد میں یوں جسے کہتے ہیں وہ گم ہو جانا کہ اس کی یاد میں ہی رہنا اللہ تعالیٰ ہمیں اس کیفیت میں لے کر جائے ہر زبان کے اپنے محاورے ہوتے ہیں نا تو سب بحسب ربک العلیٰ تسبیح کر اپنے رب کے نام کی جو سب سے اعلیٰ ہے الذی خلق فسوا جس نے پیدا کیا پھر تناسب قائم کیا سدھا پتلا کر دیا فنشنگ ٹچ دے دیا تصویہ کر دیا والذی قدر فہدا اور جس نے تقدیر بنائی پھر راہ دکھائی والذی اخرج المرعى اور جس نے چارہ نکالا فجعلہ غثاء نحوا پھر اس کو کوڑا سیاہ بنا دیا سنقرئک فلا تنسا البتہ ہم آپ کو پڑھائیں گے پھر آپ بھولیں گے نہیں الا ماشاء اللہ بجز اس کے جو اللہ چاہے انہ یعلم الجہر وما یخفا بے شک وہی جانتا ہے ظاہر کو بھی اور اس کو بھی جو پیشیدہ ہے وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى اور سہولت دیں گے ہم آپ کو آسان طریقے کی یہ جو آسان طریقے کی سہولت دینا ہے انشاءاللہ کل سورت اعلیٰ کا بڑا سورت جو لیل ہے اس کا بڑا خوبصورت موضوع ہے وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى ہم آپ کے لیے آسانی والا راستہ آسان کر دیں گے آپ آسانی سے آسانی والے رستے پہ چڑھ دیں گے اور سیدھا آپ اپنی کامیابی تک پہنچ جائیں گے فَذَكِّرْ سنصیت کرتے رہیے ذکر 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 ان سورتوں کا اصل حکم کیا ہے نصیحت کرتے جائیے قرآن پڑھائیں لوگوں کو ذکر ان نفعات الذکرہ
اگر نصیحت نفع دے. اب جی ایک خاص لیول کا دعوت تبلیغ کا مرحلہ ہے. کیا جب شروع شروع میں بات ہوتی ہے تو فرسٹ اسٹیپ پہلا کیا ہوتا ہے؟ فحدث. آپ شیئر کریں آپ کے ساتھ جو ایونٹ ہوا, آپ اپنے قریبی دوستوں سے, اپنی مسز سے آپ نے شیئر کیا نا. سیکنڈ کیا ہے؟ فذکر نفعات ذکرا. اب آپ معاشرے میں دیکھیں گے کہ جو بھی اچھا بندہ ہے اس سے آپ بات شیئر کریں گے تاکہ نصیحت جو ہے وہ فائدہ دے گی. اور یہ پوری کیفیت حضرت ابوبکر صدیق کے اثروں نے پہلے پہلے جن لوگوں سے شیئر کیا, جا کے حضرت عثمان اثروں سے شیئر کیا, اپنے اور جو سعد بن ابی وقاص ہیں, حضرت طلحہ ہیں, کہ یہ سارے بڑے اچھے اچھے لوگ ہیں میری بات سمجھیں گے. تو پہلے بندہ انہیں سے شیئر کرتا ہے. جب آپ نے فرض کریں اپنے آفس میں درس قرآن شروع کرنا ہے فرض کریں ان شاء اللہ, تو آپ یہ سوچیں گے نا کہ یار آفس میں دو تین بندے اچھے ہیں میں ان سے ذرا بات کروں تو پھر ذرا ہم مل جل کے ذرا بات کریں گے. پہلے ہی آپ اس بندے سے جا کے نہ کریں گے جو مخالفت کرنے لگے. تو فضل کے لیے نفع آتے ذکر, تو نصیحت کیجیے آپ اگر نصیحت نفع دے. سید کرو میں یکشا, آپ جب نصیحت کریں گے تو ہوگا کیا؟ ضرور نصیحت قبول کرے گا وہ جسے اللہ کا خوف ہے. وہ تجنبہ الاشقى, اور ضرور اس کو اوائڈ کرے گا وہ جو انتہائی بد بختوں کا. الذي يصل النار الكبرى, جو جا پڑے گا بڑی آگ میں, ثم لا يموت فيها ولا يحيى, پھر نہ موت آئے گی اسے اس میں نہ اس میں زندہ رہے گا. قد افلح من تزكى, یقیناً فلاح تو وہ پا گیا جس نے خود کو پاک کر لیا. کامیاب تو وہ ہو گیا جس نے اپنے آپ کو پاک کر لیا, اپنے دل کو, اپنے کردار کو, اپنے افکار و نظریات کو, پھر اسے آگے بڑھ کر اپنے گھر معاشرے اور پوری ریاست اور انسانیت کی پاکیزگی میں لگ پڑا. قد افلح من تزكى, اور یقیناً فلاح تو وہ پا گیا جس نے خود کو پاک کیا. وذکر اسم ربہ فصلى, اور لیا اپنے رب کا نام پھر نماز پڑھی. تم بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا, بلکہ تم لوگ دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو. والآخرۃ خیر وابقا, جبکہ آخرت کی زندگی بہت بہتر ہے, ہمیشہ رہنے والی ہے. ان ھذا لفی الصحف الاولی, بے شک یہی بات پہلے صحیفوں میں بھی لکھی ہوئی ہے. صحف ابراہیم و موسیٰ, ابراہیم علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں بھی یہی تو بات لکھی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حال تک حدیث الغاشیہ, بھلا تمہیں پہنچی ہے خبر اس چھا جانے والی آفت کی؟ وجوہ یوم اذن خاشعہ, کتنے چہرے اس دن خوف زدہ ہوں گے. عاملۃ ناصبہ, سخت مشقت کرنے والے تھکے ماندے. تسلا نارن حامیہ, جلس رہے ہوں گے وہ دہکتی آگ میں. تسقا من عین آنیہ, پلایا جائے گا انہیں کھولتے ہوئے چشمے سے پانی. اب یہ جو جہنمی لوگ ہیں یہ بھی بڑے تھکے تھکے وہاں پہنچیں گے. محنت انہوں نے بھی بڑی کی ہوں گی, لیکن اپنے مفادات کی خاطر, اپنے جھوٹے اقتدار کی خاطر, لوگوں کے اوپر ظلم کرنے کی خاطر محنت بڑی کی ہوں گی انہوں نے. لیس لہم طعام, ان کے لیے کھانے کو کچھ بھی نہیں ہوگا. الا من ضریع, مگر ایک خاردار خشک جھاڑی ہوگی. لا یسمن, جو نہ موٹا کرے. ولا یغنی من جوع, نہ بھوک مٹائے, نہ نیوٹریشس ہو نہ سیڈیشیس ہو. وجوہ یومئذ ناعمہ, کتنے چہرے اس دن تر و تازہ ہوں گے. لسعیھا راضیہ, اپنی کارگزاری پر خوش ہو رہے ہوں گے, خوش و خرم ہوں گے. فی جنت عالیہ, اونچی اونچی جنتوں میں ہوں گے. لا تسمع فیہا لاغیہ, وہ وہاں کوئی بھی ادا بات نہیں سنیں گے. فیہا عین جاریہ, اس میں چشمے ہیں رواں دواں. فیہا سرور مرفوعہ, اس میں سیٹیں ہیں اونچی اونچی. واقواب موضوعہ, اور ساغر ہیں قرینے سے سیٹ کر کے رکھے ہوئے. ونمارق مصفوفہ, اور داؤ تکی ہیں قطار اندر قطار. وزرابی مفتوطہ, اور قالین ہیں بچھے ہوئے. فلا ينظرون الی الابل, تو اس نظارے سے پہلے اپنے سامنے کے نظارے کرو. ادھر کبھی غور نہیں کیا؟ افلا ينظرون الی الابل, تو کیا تم دیکھتے نہیں اونٹ کو؟ کیف خلقت, کیسا عجیب پیدا کیا گیا. وہ الی السماء, اور آسمان کی طرف نہیں دیکھتے. کیف رفعت, کس طرح بلند کیا گیا. اب دیکھیں, عرب کا ایک بدو یا عرب کا ایک شہری نارمل, سب سے زیادہ اسے جو چیزیں دیکھنے کو ملتی ہیں وہ کیا ہے؟ صحرا, اور اس میں پہاڑ, اونٹ جو اس کا سب کا ساتھی ہے لمبے لمبے سفر کا, آسمان اور زمین, یہ چار چیزیں اسے سب سے زیادہ نظر آتی ہیں نا. وہ چاروں چیزوں کا یہاں ذکر کرتے ہیں. تم نے اونٹ کو نہیں دیکھا, تم نے آسمان کو نہیں دیکھا. وہیل الجبال کیف نصبت, اور پہاڑوں کو نہیں دیکھا کہ کس انداز سے جمائے گئے ہیں. وہیل الارض کیف سطحت, اور زمین کو نہیں دیکھا کس انداز سے بچھائی گئی. فذکر, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نصیحت کیجیے. اب یہ اشارہ کیا ہے کہ وہ جو جنت جہنم کا تذکرہ آیا نا, آپ ان کا ذکر کر کر کے نصیحت کیجیے. یہ جو ساری کائنات پر غور و فکر کی بات ہوئی ہے نا, آپ اس طرح غور و فکر دلوانے کے لیے ان کو نصیحت کیجیے. اس طرح کائنات پر توجہ دلانے کے لیے ان کو توجہ دلائیے. فذکر, تو آپ نصیحت کیجیے. انما انت مذکر, آپ تو بس نصیحت کرنے والے ہیں. لست علیہم بمسیطر, آپ ان پر کوئی جبر کرنے والے تو نہیں ہیں, زبردستی تو نہیں بنوا سکتے آپ. الا من تولى وكفر, مگر جس نے منہ موڑا اور انکار کیا. فیعذبہ اللہ العذاب الاکبر, سو اللہ اسے عذاب دے گا بہت بڑا عذاب. ان الینا یابہم, یقین ہماری طرف ان کو لوٹ کر آنا ہے. تم ان علینا حسابہم, پھر بے شک ہماری ذمہ ہے اسے حساب لینا. اب آخری چند منٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والفجر, قسم ہے فجر کی, بڑا خاص وقت ہے. ولیالی عشر, اور ان دس راتوں کی جن میں ہم ابھی گزر رہے ہیں. والشفع والوتر, اور جفت کی اور تاپ کی. والیل اذا یسر, اور رات کی جب وہ جانے لگتی ہے آخری پیر ہوتا ہے تجد کا. حلفی دالک قسم الذی حجر,
بھلا ان میں کوئی قسم ہے کسی صاحب عقل کے غور و فکر کے لیے؟ کوئی عقل مند ہے غور و فکر کرے؟ اللہ تعالیٰ نے کیسے کیسے وقت رکھے ہیں برکت والے کہ کوئی اپنی بخشش کروا لے. اللہ تعالیٰ نے دن میں وقت رکھا ہے, اللہ تعالیٰ نے سالوں میں دن رکھے ہیں خاص, ایسے ایسے اللہ تعالیٰ نے خاص وقت رکھے ہیں بخشش کروانے کے لیے. الم تر کئی ففال رب و قبیاد, پھر بھی جو اپنی بخشش نہ کرا سکے اور حرکتیں اس کی وہ ہوں کہ جو جس طرح پرانی قوموں کے ساتھ جو حشر ہوا اس کا بھی وہی حشر ہو جائے, تو کیسا وہ بدبخت بندہ ہوگا. اللہ تعالیٰ ہمیں اس بدبختی سے بچائے. الم تر کئی ففال رب و قبیاد, کیا تم نے دیکھا نہیں کہ تمہارے رب نے قوم عاد کے ساتھ کیا کیا؟ ارم عداد عماد وعاد ارم اونچے اونچے ستونوں والی بڑے بڑے انہوں نے محل بنائے اپنے. اللہ تعالیٰ لم یخلق مثل فی البلاد, وہ کہ اس کی مثل قوم کوئی پیدا ہی نہیں کی گئی ملکوں میں. وثمود الذین جابوا الصخر بالواد, اور قوم سمود کے ساتھ کیا کیا جنہوں نے سخت چٹانوں کو تراشا وادیوں میں. وفرعون ذی الاوتاد, اور فرعون میخوں والا اس کے ساتھ کیا کیا. الذین طغوا فی البلاد, وہ لوگ تھے جنہوں نے اپنے ملکوں میں بڑی ات مچائی ہوئی تھی, انہوں نے ات چکی تھی. فاخترو فی الفساد, اور بہت بھلایا تھا انہوں نے اس میں فساد. فصب علیہم ربک سوط عذاب, آخر کار برسایا ان پر تیرے رب نے عذاب کا کوڑا. ان ربک لبالمرصاد, بے شک تیرا رب تو گھات لگائے ہوئے بالکل تیار ہے. فم الانسان اذا مبتلاہ, لیکن انسان کا حال یہ ہے کہ جب بھی اس کو آزمایا جاتا ہے اس کا رب اسے آزماتا ہے. اذا مبتلاہ ربہ فاکرمہ ونعمہ, سو اسے عزت بخشتا ہے اور اسے نعمتیں دیتا ہے. فیقول, تو کہتا ہے ربی اکرمن, میرے رب نے مجھے بڑی عزت بخش دی. وما اذا مبتلاہ, لیکن جب اسے آزمائش میں ڈالتا ہے. فقدر علیہ رزقہ, اور اس کے رزق کو اس پر ذرا نبۃ اللہ کر دیتا ہے, ذرا ہینڈ ٹو ماؤتھ اس کے پر حالات آ جاتے ہیں. فیقول, تو کہتا ہے ربی ہانن, میرے رب نے تو مجھے ذلیل کر دی. وہ عزت و ذلت اس کو سمجھتا ہے کہ دنیا میں اسے کیا دیا, یہ تو سب کچھ اللہ تعالیٰ آزمائش کے طور پر دے رہا ہے. تمہیں دے کے بھی آزما رہا, تمہیں لے کے بھی آزما رہا, تم اس کو عزت ذلت سمجھتے ہو؟ نہیں, اللہ تعالیٰ تمہیں جو دے رہا ہے اس پہ فوکس کرنے کی بجائے اس پہ فوکس کرو تم نے کیا کیا ہے. کلا بلا تخری مول یتیم, نہیں نہیں بلکہ تم یتیم کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہی نہیں. جو پیچھے رہ جاتا ہے جس کا کوئی والی وارث نہیں ہوتا, تم اس کے ساتھ بہت برا کرتے ہو. ولا تحاضون علی طعام المسکین, اور تم ایک دوسرے کو مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب تک نہیں دیتے. وتأکلون التراث اکلا لما, اور کھا جاتے ہو تم میراث کا مال سارا کا سارا سمیٹ کے, وراثت کا مال سارا ہڑپ کر جاتے ہو. جس کا جدھر دا لگتا ہے کھاتا ہے. وتحبون المال حبا جما, اور پیار کرتے ہو تم مال سے جی بھر کے. کلا نہیں نہیں, اذا دکت الارض دقا دقا, اور یہ جو جرائم گرائے گئے ہیں یہ ہوتے ہیں معاشرے کے وہ ابتدائی جرائم جن کی وجہ سے معاشرہ پورا گرا ہوتا ہے, اور جب تک ان جرائم کے خلاف آواز نہیں اٹھتی, ان جرائم کے خلاف انسان کھڑا نہیں ہوتا, باقی مسائل حل نہیں ہوتے. یہ مال کی محبت اور یہ ہڑپ کر جانا, حق دوسروں کے مار جانا اور جو پیچھے رہ گئے ان کا خیال نہ کرنا, یہی تو معاشرے کی تباہیاں ہوتی ہیں. کلا نہیں نہیں, اذا دکت الارض دکا دکا, جب زمین کوٹ کوٹ کے ریزہ ریزہ کر دی جائے گی. وجا ربک والملک صفا صفا, اور جلوہ فرما ہوگا تیرا رب اور فرشتے کھڑے ہوں گے صف در صف. وجی یوم الدین بجہنم, اور لائی جائے گی اس دن جہنم ساروں کے سامنے. یوم الدین تذکر الانسان, اس دن انسان کو سمجھ آئے گی. وہ انا لہ الذکرا, مگر اب کیا حاصل اس کے سمجھنے کا, ان کی فائدہ. یقول, کہے گا یا لیتنی, ہائے کاش قدمت الحیاتی, میں نے اپنے کچھ عمل نیک کر کے آگے اس زندگی کے لیے بھیجا ہوتا, میں نے کچھ اکٹھا کیا ہوتا اس زندگی کے لیے. فیومئذن, پھر اس دن لا یعذب عذابہ احد, کوئی عذاب نہیں دے گا اللہ کا سا عذاب جیسا اللہ کا عذاب ہوگا. ولا یوثق وثاقہ احد, اور کوئی نہیں جکڑے گا جیسے اللہ جکڑے گا. یا ایتھا النفس المطمئنہ, اے مطمئن جان, یہ آج کا آپ کا میرا آخری سبق, اور اللہ کرے آپ کا میرا آخری انجام لے ہو جائے. یا ایتھا النفس المطمئنہ, اے مطمئن جان, جو اپنی کوششوں سے گناہوں سے بچنے سے نیکیوں کا موقع ضائع نہ کرنے سے بڑی مطمئن ہے. نفس المطمئنہ, ارجعی الی ربک, واپس آ جا اپنے رب کی طرف. راضیہ مرضیہ, تو اس سے راضی وہ تجھ سے راضی, یہ ایسے الفاظ نیڑے لگ جا. فدخلی فی عبادی, پھر شامل ہو جا میرے خاص بندوں میں. ودخلی جنتی, داخل ہو جا میری جنت میں. اللہ تعالی ہمیں بھی جنت میں داخل فرمائے. صدق اللہ العظیم. اللہ تعالی اخلاق شکر ہے کہ ہم اپنے سبق تک پہنچ پائے, اللہ تعالی نے وقت میں برکت ڈالی. جزاک اللہ.